मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं टोरंटो से पादरी उमर चौहान आप तमाम समाइन की खिदमत में हाजिर। जैसा कि पहले पिछली वीडियो में मैंने जिक्र किया कि हम खुदा उनके पाक कलाम में से नए अहदनामा में से किरदारों के बारे में सीखेंगे। आज जो पहले किरदार का चुनाव जो मैंने किया है वो है ज़करिया। बड़ा ही खूबसूरत बाइबल मुक़द्दस का ये नाम है और उसके साथ उसकी बीवी एलिशबा। आज हम दोनों के बारे में खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे कि इन दोनों किरदारों की ज़िंदगी से हमें क्या सबक हासिल होता है और इनकी ज़िंदगी से हम क्या सीख सकते हैं, क्योंकि हर शख्स की ज़िंदगी हमारे लिए कलाम मुक़द्दस में से बरकत का बाइस है। ये बाइबल मुक़द्दस के इंतहाई खूबसूरत किरदार हैं जिनकी ज़िंदगी से हम बहुत सारा सबक हासिल कर सकते हैं। ज़करिया जो है वो पेशे के लिहाज से जो है वो काहिन था, खुदा का खादिम था। खुदा की खिदमत जो है वो खुदा उनके घर में सरअंजाम दिया करता था, जिसका जिक्र हमें तवारीख की किताब में भी मिलता है। हैकल के काम वो जो काहिन करते थे, हर साल उनके लिए एक कुरा निकाला जाता था जिसमें उनके नाम का जब कुरा निकलता था तो वो हैकल की खिदमत सरअंजाम देते थे। इसी तरह से हम लूका की इंजील का जब मुतालिया करते हैं तो वहाँ पर हमें जो है वो खुदा के खादिम, खुदा के काहिन ज़करिया का जिक्र हमें मिलता है, जिसके नाम का कुरा निकला मत करने के लिए तैयार था। सबसे पहले चंद इन्फॉर्मेशन खुदा के खादिम, खुदा के काहिन ज़करिया के बारे में और उसकी बीवी के बारे में आपको देना चाहता हूँ। ज़करिया जो है वो इंतहाई फेमस नेम है और मुझे पता है बहुत सारे लोग अपने बच्चों का नाम जो है वो ज़करिया के नाम पर रखते हैं। तो ज़करिया जो है वो बाइबल मुक़द्दस का इंतहाई खूबसूरत नाम है जिसका मतलब है यहोवा याद रखता है। और उसकी बीवी का नाम है एलिशबा, जो जिसे इंग्लिश में एलिज़ाबेथ भी कहा जाता है, लेकिन जब मैंने डिक्शनरी में इनके मायने देखे तो एलिज़ाबेथ और एलिशबा दोनों के मानी जो हैं वो सेम है, एक जैसे हैं। दोनों के मतलब ये हैं कि खुदाबंद मेरा अहद है। तो कहानत की खिदमत सरअंजाम देते हुए खुदा के बंदा ज़करिया के बारे में हमें पता चलता है कि वो हैकल में खिदमत किया करता था। वो काहिन था और वो हारून की नस्ल से था। और बाइबल मुक़द्दस में ज़करिया जो नाम इस्तेमाल हुए हैं वो तकरीबन 53 बार ज़करिया नाम जो है वो बाइबल मुक़द्दस में इस्तेमाल हुआ है। इस लिहाज से क्योंकि ये 53 बार इस्तेमाल हुआ है तो ये एक फेमस नाम है। तो बाइबल मुक़द्दस में ज़करिया जो है वो बेटे के नाम से जाना जाता है। जिस तरह से बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि बेटे जो हैं वो बाप के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन बाइबल मुक़द्दस में उसकी जो सिफ़त है वो ये है कि वो यूहन्ना मुक़द्दस यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का बाप था और वो लावी के कबीला से था। और इसका जिक्र हमें जो है वो लूका की इंजील और उसके पहले बाब में दोनों मियाँ और बीवी का जिक्र हमें मिलता है। तो आज कलाम में से इन दोनों की ज़िंदगी से हम एक सबक लेंगे। इनकी ज़िंदगी से कुछ चीज़ों को हम सीखेंगे कि आया इनकी ज़िंदगी में वो कौन सी बात ज़ाहिर हुई जिसके वसीला से बाइबल मुक़द्दस में लूका के इंजील के पहले बाब में इन दोनों शख्सियात के बारे में जो है वो लिखा गया। और चंद आयात आपके सामने जो है वो तलावत करना चाहूँगा। मुक़द्दस लूका की इंजील और उसका पहला बाब और उसकी 5वीं आयत से लेकर 7वीं आयत के आखिर तक। यहूदिया के बादशाह हेरोदीस के ज़माना में अबिया के फ़राइक में से ज़करिया नाम एक काहिन था और उसकी बीवी हारून की औलाद में से थी और उसका नाम एलिशबा था। और वो दोनों खुदावंद के हुज़ूर रास्तबाज और खुदावंद के सब अहकाम और कवानीन पर बेऐब चलने वाले थे। और उनके औलाद ना थी क्योंकि एलिशबा भांज थी
اور دونوں عمر رسیدہ تھے۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت ملے، آمین۔ ان آیات میں سے ہم نے دیکھا کہ ان کی زندگی میں چند ایسی خصوصیات کا ذکر خدا کے پاک کلام میں کیا گیا جن کے وسیلہ سے ان کا ذکر جو ہے وہ لوکا کی انجیل کے پہلے باب میں کیا گیا ہے۔ پہلا کہ ان دونوں میاں اور بیوی میں کچھ خاص باتیں موجود تھیں جو خداوند کو پسند تھیں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ وہ دونوں خداوند کے حضور راست باز اور خدا کے سب احکام و قوانین پر بے عیب چلنے والے تھے، یعنی وہ خداوند کے ساتھ چلتے تھے۔ راست باز ہونا یعنی راستی کے کام کرنا، راست بازی کے کام کرنا، درست کام کرنا، نیک کام کرنا، یہ سب راست بازی کے کاموں میں شامل ہوتا ہے۔ اور اس کے قوانین یعنی قوانین، چونکہ وہ خود خدا کا کاہن تھا اور وہ خدا کے کاہن ہوتے ہوئے اس وقت جو پریسٹ ہوتے تھے ان پر یہ ذمہ داری تھی کہ وہ کچھ چرچ کی ذمہ داریاں اس وقت ان کے اوپر تھی، تو وہ خداوند کے کام جو ہے وہ بخوبی طور پر کر رہا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ اس کی بیوی کے بارے میں بھی لکھا گیا ہے کہ اس کی بیوی بھی خداوند کے حضور میں راست باز تھی اور خدا کے سب احکامات پر وہ چلتے تھے، یعنی اس وقت وہ شریعت پر بھی پورا عمل کر رہا تھا۔ اور اس وقت ہیکل میں جو کاہن کام کرتے تھے ان کے لیے جو کام بائبل مقدس میں ہمیں ملتے ہیں کہ وہ لوگوں کو خدا کا کلام سناتے تھے، یعنی شریعت سکھاتے تھے، اور عہد کے صندوق کو کاہن جو ہے وہ اٹھا کر چلتے تھے۔ اور دوسری ڈیوٹی ان کی کہ وہ نرسنگا پھونکتے تھے، اور اس کے علاوہ بیماروں کو چیک کرتے تھے، جو کوڑی ہوتے تھے ان کو وہ دیکھتے تھے کہ کیا ان کا کوڑ دور ہو گیا ہے یا نہیں، اور وہی یہ قرار دیتے تھے کہ یہ شخص کوڑی ہے یا یہ شخص درست ہو چکا ہے۔ پھر لوگ اس کے علاوہ برکتوں کے لیے دعا کرنا، اور پھر قربانی چڑھانا، اور پھر بخور جلانا، اور جو مقدس کی جو چیزیں ہیں ان کی دیکھ بھال کرنا، یہ سب خدا کے خادموں کا اس وقت کام تھا پرانے عہد نامہ میں جو ہمیں ملتا ہے۔ یہاں پر زکریا جو ہے کاہن ہے، وہ خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلتا ہے، اور اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلتے ہیں، لیکن ان کی زندگی میں کچھ مسنگ ہے، ان کی زندگی میں کچھ کمی ہے، اور وہ کمی ہے کہ جو کاہن زکریا ہے ان کی بیوی الشبا جو ہے وہ بھانج ہے، اور وہ دونوں عمر رسیدہ ہو گئے ہیں۔ شاید انہوں نے اپنی زندگی میں اس بات کے لیے کتنا سفر کیا ہو، کتنی دعائیں کی ہوں، اور کتنا خداوند کے حضور میں گڑ گڑائے ہوں، اور کتنا وہ خداوند کے حضور میں انہوں نے اس بات کے لیے فریاد کی ہو کہ خداوند ہمیں اولاد جیسی نعمت سے نوازے۔ تو اگر ہم پہلے باب کی 11ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ خداوند کا فرشتہ خوشبو کے مذبے کی داہنی طرف کھڑا ہوا، اس کو دکھائی دیا، اور زکریا دیکھ کر گھبرایا اور اس پر دہشت چھا گئی۔ مگر فرشتہ نے اس سے کہا، اے زکریا خوف نہ کر، کیونکہ تیری دعا سن لی گئی، اور تیرے لیے تیری بیوی الشبا کے بیٹا ہوگا، اور اس کا نام یوحنا رکھنا۔ آمین۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا فرشتہ جب زکریا کاہن خدا کی خدمت سر انجام دے رہے تھے تو اس وقت خداوند کا فرشتہ جو ہے وہ زکریا پر ظاہر ہوا، اور اس نے زکریا سے یہ کہا خوف نہ کر، کیونکہ اس وقت فرشتگان کا انسانوں پر ظاہر ہونا، وہ اس بات سے ڈرتے تھے کہ جب موسیٰ پہاڑ پر دعا کرنے گیا تو پہاڑ جو ہے وہ لرز گیا، اور لوگ جو ہے وہ اس خوف سے اور خدا سے بہت زیادہ خوف کھاتے تھے اور ڈر کھاتے تھے، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے خداوند کو اور اس کے فرشتگان کو دیکھ لیا تو ہم زندہ نہ رہیں گے۔ تو اس وقت جو ہے جب خداوند کا فرشتہ اس پر نازل ہوا تو وہ ڈر گیا اور خوف کی حالت میں تھا، لیکن اس وقت ہمیں یہاں پر جبرائیل فرشتے کا ذکر ملتا ہے کہ وہ جبرائیل فرشتہ جو ہے وہ زکریا کاہن پر ظاہر ہوا، اور اس نے اسے خوشی کی نوید جو ہے وہ سنائی، خوشی کی خبر انہیں پہنچائی کہ تیری بیوی سے تجھے ایک بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یوحنا رکھنا۔ اور سب سے بڑی بات یہاں پر لکھا ہے کہ تیری دعا سن لی گئی۔ بعض اوقات ہم زندگی میں بہت ساری باتوں کے لیے، بہت ساری خواہشات کو
پورا کرنے میں بہت جلدی کرتے ہیں، بعض اوقات ہمیں بہت جلدی ہوتی ہے کہ یہ کام ہمارے لیے جلد سے ہو جائے، اور بعض اوقات ایک مقصد کے لیے کچھ دیر خدا سے دعا کرتے ہیں اور اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن جو زکریا کاہن ہیں، انہوں نے جو ہے وہ خدا کے حضور میں التجا کرتے رہے، اور یہاں پر فرشتے کا پیغام ہمیں ملتا ہے کہ فرشتہ نے اس سے کہا کہ تیری دعا سن لی گئی۔ خدا دعاؤں کا ضرور جواب دیتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ خدا ان کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلا جائے، خدا کے قوانین پر عمل کیا جائے، جس طرح سے الشبا اور اس کا خاوند زکریا کاہن جو ہیں وہ خدا کی راہوں پر چلتے تھے۔ اسی طرح سے جو ہے مجھے اور آپ کو بھی خدا کی راہوں میں چلنا ہے۔ اور دوسری بات ہم یہاں پر جبرائیل فرشتے کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ جبرائیل فرشتہ جو پیغام رساں فرشتہ کے نام سے بھی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ جب بھی وہ ظاہر ہوتا ہے تو وہ خداوند کی طرف سے پیغام لے کر آتا ہے۔ ان کے زندگی میں سے ایک اور بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ مقدس زکریا نبی نے جو ہے وہ خداوند کے پیغام پر شک کیا۔ زکریا نے جو کہ کاہن تھے، انہوں نے کہا کہ یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ جبکہ میری بیوی اور میں عمر رسیدہ ہوں۔ اور اس نے خداوند کے کلام پر اور جو میسج خداوند کی طرف سے اسے دیا گیا تھا اس پر شک کیا۔ تو کیا ہوا کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب تک کہ وہ اس کے بیٹا پیدا نہ ہوا، زکریا کاہن جو ہیں وہ بول نہ سکے۔ یعنی دوسری بات ان کی زندگی سے ہمیں سیکھنے کو یہ ملتی ہے کہ جب خداوند کا کلام ہمیں پہنچایا جاتا ہے، چاہے وہ کسی بھی ذریعے سے ہو، رویا کے وسیلہ سے، خوابوں کے وسیلہ سے، اور اس کے علاوہ ہماری زندگی میں خدا کے خادموں کے وسیلہ سے، دوسری کوئی بھی ہمیں خداوند کی طرف سے اشارہ ملتا ہے، خداوند کی طرف سے کلام ملتا ہے، خداوند کی طرف سے پیغام ملتا ہے، تو ہمیں اس پر شک نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ خدا مختلف طریقوں سے ہم سے ہم کلام ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہمیں ایک اور بات ان کی زندگی سے سیکھنے کو ملی کہ خدا ان پر شک نہ کریں، وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، وہ ہماری دعاؤں کا جواب ضرور دیتا ہے، اور ہر چیز کا بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ایک وقت ہے۔ بعض اوقات ہم سوچتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے لیے جلدی سے ہو جائے، یہ چیز ہم فوراً سے حاصل کر لیں، لیکن یاد رکھیں کہ ہر چیز کا ایک وقت ہے، اور یہاں پر وہ وقت آ گیا جب بزرگی کی حالت میں جو ہے انہیں خوشخبری دی گئی، جس میں انہیں خدا نے یہ بتایا کہ تجھے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یوحنا رکھنا۔ اور اسی طرح جس طرح سے الشبا اور زکریا کاہن نے ساری عمر شاید دعا کی ہو کہ خدا ہمیں اولاد جیسی نعمت سے نوازے، پر انہیں اولاد نہ ملی، لیکن بڑھاپے کے وقت میں جب وہ ضعیف ہو گئے، جب وہ عمر رسیدہ ہو گئے، تو خدا نے انہیں جو ہے وہ خوشی کی نوید سنائی۔ یاد رکھیں کہ خدا کے ساتھ چلنا، اس کے قوانین پر عمل کرنا اور اس کے خداوند پر شک نہ کرنا، یہ تمام چیزیں ہماری زندگی میں ہوں گی تو خدا ہماری دعاؤں کا ضرور جواب دے گا۔ جس طرح سے زکریا نبی کو جو ہے وہ نوید سنائی گئی کہ تیرے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یوحنا رکھنا، اور وہ ایک ایسی ہستی ہے جس کے بارے میں خدا یسوع مسیح نے یہ فرمایا کہ نبیوں میں سے یوحنا کی مانند کوئی بھی بڑا نہیں۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ الشبا کی اور مریم کی ملاقات ہوتی ہے، جو کہ الشبا یہاں پر ہمیں بھی ان کا ذکر ملتا ہے، جو ان کی وائف ہے، جو ان کی بیوی ہے، اور وہ خدا یسوع مسیح کی ماں مریم کی رشتہ دار ہے۔ اگر ہم 39 ورس دیکھیں، 39ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر لکھا ہے کہ انہی دنوں میں مریم اٹھی اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودیہ کے شہر کو گئی، اور زکریا کے گھر میں داخل ہو کر الشبا کو سلام کیا، اور جو ہی الشبا نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے رحم میں اچھل پڑا، اور الشبا روح القدس سے بھر گئی۔ یہاں پر خدا کا ہمیں خاص منصوبہ نظر آتا ہے، خدا کے خاص پلان نظر آتا ہے کہ خداوند نے الشبا کو، جو کہ ایک راست باز عورت تھی، جو خدا کے جو کہ خدا کے احکامات پر چلتی تھی اور بے عیب تھی، خداوند نے اس کو چنا۔ اور جب خدا یسوع مسیح کی ماں مریم اور زکریا
काहिन की बीवी अलिशबा जो कि आपस में रिश्तेदार थी, वो जब आपस में मिली तो यहाँ पर लिखा है कि जैसे ही अलिशबा ने सुनी मरियम की आवाज़ तो बेटा उसके पेट में उछल पड़ा खुशी से और वो रूहुल कुद्स से भर गई। यहाँ पर हमें खुदा के रूह की नज़ूली का बयान भी मिलता है कि खुदा उनका रूह जो है वहाँ यहाँ पर जो है वो अलिशबा पर नाजिल होता है और फरिश्ते का पैगाम जो है वो खुदा का पैगाम जो है वो ज़करिया नबी पर जो है वो फरिश्ता के ज़रिए से हमें ज़ाहिर होता हुआ नज़र आता है। अगर हम ज़करिया के साथ नबी भी लगाएं तो इसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि इसने आगे चलकर जो है वो नबूवत की है और वहाँ यहाँ पर हमें बाइबल मुक़द्दस में ज़करिया की नबूवत का जिक्र हमें 67 वर्स में मिलता है। तो ज़करिया काहिन जो है वो और उसकी बीवी अलिशबा जो हैं वो रास्तबाज हैं, खुदा उनमें चलते हैं। और यहाँ पर जब मुलाकात होती है मुक़द्दसा मरियम की जो है वो अलिशबा के साथ, उसके रिश्तेदार के साथ, तो बेटा खुशी के मारे उसके पेट में उछल पड़ता है। यसु मसीह की माँ और अलिशबा जो है वो दोनों इस वक्त दोनों हामला थी। यहाँ पर हमें मुक़द्दस यूहन्ना और यसु मसीह की एज के बारे में पता चलता है कि जब मुक़द्दसा मरियम जो कि यसु मसीह की माँ थी अलिशबा के पास गई तो अलिशबा उस वक्त 6 महीने की जो है वो प्रेग्नेंट थी, जो हामला थी। तो हमें ये पता चलता है कि यहाँ पर के खुदावंद यसु मसीह जो है यूहन्ना बपतिस्मा देने से वाले से 6 महीने तकरीबन जो है वो छोटे थे। और ज़करिया काहिन जो है और अलिशबा के बारे में हमने यहाँ पर खुदा के पाक कलाम में सीखा। तो यहाँ पर मैं एक और वर्स आखिर में आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, ये है क्योंकि जो है तेरे सलाम की आवाज़ मेरे कान में पहुँची, बच्चा खुशी के मेरे रहम में उछल पड़ा। और मुबारक है वो जो ईमान लाई, क्योंकि जो बातें खुदा उनकी तरफ उससे कही गई थी वो पूरी हों। और उसके बाद हमें मरियम का गीत मिलता है और उसके बाद ज़करिया की नबूवत मिलती है। तो यहाँ पर एक अजीब जो है वो खुदा का काम इनकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हुआ है कि मरियम जो है वो रूह की हदायत से मुक़द्दसा मरियम जो हैं वो गीत गाती हैं और उसके बाद ज़करिया जो हैं वो जो है वो रूह की हदायत से नबूवत करते हैं। और जैसे ही मरियम का सलाम जो है वो अलिशबा के कान में पड़ता है तो बच्चा खुशी के मारे जो है वो पेट में उछल पड़ता है। तो ये सारा खुदा का मंसूबा हमें लूका की इंजील उसके पहले बाब में मिलता है कि ये खुदावंद की तरफ से था। खुदावंद का पैगाम जबराइल के वसीला से ज़करिया पर ज़ाहिर होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि जैसे ही यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले पैदा होते हैं तो उनके बाप जिनकी ज़ुबान को फरिश्ता ने जो पैगाम पहुंचाया था उस पर शक करने की वजह से जो है वो बोल ना सके थे, लेकिन जब उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो वो बोलने लगे। तो आज हमें खुदा के पाक कलाम से ये मिलता है कि हम मुक़द्दस ज़करिया काहिन की तरह और उसकी बीवी की तरह, अगर हम शादीशुदा जोड़े हैं, अगर हम बुजुर्ग हैं, अगर हम जो है वो शादीशुदा नहीं हैं तो भी हमें खुदा उनके साथ जो है वो रास्तबाजी के साथ चलना है, उसके हुक्मों और उसके कवानीन पर अमल करना है और बेअब उस पर चलने वाले बनना है। तो खुदावंद हमारी दुआओं का जवाब ज़रूर देगा, जिस तरह से उसने अलिशबा के बुढ़ापे में औलाद दी। और बाज़ औक़ात हम सोचते हैं कि कुछ चीज़ें हमारे लिए नामुमकिन हैं, लेकिन से नामुमकिन हैं वो खुदावंद से मुमकिन हैं। तो खुदा मुमकिनात का खुदा है, खुदा हर चीज़ को मुमकिन बना देता है, लेकिन ज़रूरी है कि खुदावंद पर शक ना करें, खुदा उनके साथ चलते रहें, उसके कवानीन और उसके अहकामात पर अमल करते रहें। खुदा आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे। आमीन।